بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي وسلم على رسوله الكريم، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: يا ابن آدم تفرغ لعبادتي، أملأ صدرك غنى، وإلا ملأت يدك شغلا ولم أسد فقرك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، رواه أحمد والترمذي كذا في المشكات. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے یہ روایت نقل کی ہے اور حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی اہم ترین احادیثوں میں شمار ہوتی ہے. حدیث قدسی کی میں تعریف پہلے بھی بتا چکا ہوں، پھر کہہ دیتا ہوں کہ احادیث قدسیہ ان احادیث کو کہا جاتا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے الفاظ میں کسی مضمون کو بیان فرمائیں اور اس کی نسبت اللہ کی طرف کر دیں کہ اللہ نے یہ کہا ہے. اللہ کے نبی اپنے الفاظ میں اس کے مضمون کو بیان فرمائیں اور اس کی نسبت اللہ کی طرف کر دیں کہ اللہ نے یہ کہا ہے، تو اس حدیث کا نام حدیث قدسی ہوتا ہے. تو یہ حدیث قدسی ہے. اس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے یہ بات عرض کر رہے ہیں اور یہ بات ارشاد فرما رہے ہیں، یہ بات ذکر کی جا رہی ہے کہ اے میرے بندہ، اولاد آدم، ایک بات ذہن کے اندر اپنے یہ بٹھا لو کہ اللہ کی عبادت کے لیے فارغ ہوئے بغیر، اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کیے بغیر تمہاری دنیا کی احتیاج کو میں بند نہیں کروں گا. جتنا بھی زور لگا لو، اگر صرف مال کے راستے سے اپنی ضروریات کے پورا کرنے میں لگے گا، دنیا کے جمع کرنے کے راستے سے اپنی ضروریات کو پورا کرنے میں لگے گا، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تک تم اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے ہمتن ہو کر، یکسو ہو کر فارغ نہیں کرو گے، روزانہ تم اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے یکسو ہو کر، ہمتن ہو کر، متوجہ ہو کر میری طرف فارغ نہیں کرو گے اپنے آپ کو، اس وقت تک میں تمہارا فقر و فاقہ، تمہاری دنیا کی احتیاج اور تمہاری پریشانی کو بند، اور اگر تم یہ کام کر لو، اتنا سا کام کر لو کہ روزانہ تم اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے ہمتن ہو کر، یکسو ہو کر فارغ کر لو، جتنا بھی اہم کام ہو اس کو چھوڑ دو، جتنا بھی اہم کام ہو اس کو چھوڑ دو اور میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لو، تو میں اللہ تم سے اس کا وعدہ کر رہا ہوں کہ میں تمہارے سینے کو غنا سے بھر دوں گا اور تمہارا فقر و فاقہ بالکل مٹا دوں گا، تمہارا فقر و فاقہ. او ہو میرے بھائیو، امت کو دھوکا لگا ہے، انسانیت دھوکے میں پڑ گئی ہے اور لوگ اللہ کی عبادت کو اور اللہ کو چھوڑ کر دنیا میں محنت کرنا، گدھوں کی طرح، جانوروں کی طرح مشغول ہونے سے اپنے مسائل کے حل کو سمجھ بیٹھے ہیں. وہ سمجھتے ہیں فلاں صدر اور فلاں وزیر اور فلاں مالدار اور فلاں فیکٹری اور فلاں انسان، اور اس سے ہمارے مسئلے حل ہوں گے اور ہمارا کام جو ہے وہ محنت کی زیادتی سے ہوگا. اس حدیث کے اندر اور مضبوط ترین روایت ہے، امام احمد نے بھی اس کو نقل کیا ہے، ابن ماجہ نے بھی نقل کیا ہے، امام ترمذی نے بھی نقل کیا ہے، صاحب مشکات نے بھی نقل کیا ہے، صاحب ترغیب نے بھی نقل کیا ہے. پتہ نہیں کتنے محدثین کی کتابوں میں، میں نے تو چار پانچ کتابیں دیکھی ہیں، تو وہ آپ کے سامنے اپنا مطالعہ، میرے پاس کتنا وقت ہوگا آپ سوچیں، میں خود 3 بجے گھر پہ گیا ہوں، اس کے بعد صبح حدیث کے درس کے لیے مطالعہ کرنا تھا، تو کیا آدمی سوئے گا اور اس وقت میں کون سا وقت ہے سونے کا. تو کتابیں دیکھنا، یہ دیکھنا کہ چلو ایک مجمع طلب سے بیٹھا ہے کچھ درس دیتے، پہلے میں نے سوچا نہیں دوں، پھر میں نے کہا یار پورے مہینے تسلسل سے ہے، ناغا کرنے کا کوئی بظاہراً فائدہ نظر نہیں آ رہا، تو آخری درس ہے آج ہمارا بظاہراً، اگر کل ہماری روزہ ہوا تو انشاءاللہ کل بھی دے دیں گے، ورنہ بظاہراً آج امید یہ ہے کہ آج ہمارا آخری روزہ ہے اور کل ہماری انشاءاللہ عید کی نماز ہوگی، جیسے کہ سعودی عرب کے اندر ہو چکی ہے، آج کی کا اعلان ہو چکا ہے، تو اس لیے ہمت کر لی اور آپ حضرات کی طلب ہے، اللہ آپ لوگوں سے خیر عطا فرمائے. تو آج کے آخری پیغام آپ کو دے کر روانہ کر رہے ہیں
اور وہ اس پیغام کے اندر میرے ذہن میں آیا کہ میں حدیث قدسی کا انتخاب کروں. ویسے کئی ساری اور بھی مضامین سے متعلق حدیثیں دیکھی بھی تھی میں نے, لیکن سوچا کہ آج یہ مجمع شاید ہو سکتا ہے ہم سے رخصت ہو جائے تو اس کے سامنے اللہ کا ایک وہ پیغام دے دیا جائے جو الوداعی پیغام کے حکم کے اندر ہے, کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے خود مخاطب ہو کر اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہم تک یہ بات پہنچا رہے ہیں کہ میرے بندوں کو آپ یہ پیغام دے دو کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا فخر و فاقہ میں بند کر دوں اور تمہاری احتیاج کو میں دور کر دوں اور تمہارے کو میں توانگری اور غنا عطا کر دوں, تو تمہارے کو ایک کام لا محالہ ناگزیر ہے جو کرنا پڑے گا, وہ یہ کہ روزانہ تم کو ہمتن ہو کر یکسو ہو کر میری عبادت کے لیے کچھ نہ کچھ وقت روزانہ فارغ کرنا پڑے گا. یہ ہے اس حدیث کا پورا پیغام جو میں آپ کو ترجمہ کر دیتا ہوں, پھر انشاءاللہ دعا کر لیتے ہیں تھوڑی سی بات کر کے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا قال اللہ تعالی یا ابن آدم تفرغ لعبادتی, اے میرا بندہ تو اپنے آپ کو میری یاد کے لیے بتکلف فارغ کر. اس میں لفظ آیا تفرغ, اس پر میں تھوڑی سی بات کر کے آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ تفرغ جو ہے یہ باب تفاعل کا صیغہ ہے, باب تفاعل کا صیغہ ہے, اور باب تفاعل کے اندر خاصا تکلف کا پایا جاتا ہے, کسی کام کو بتکلف کرنا, کسی کام کو بتکلف کرنا, اس کے اندر تکلف کا معنی پایا جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اے میرا بندہ تو اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے بتکلف فارغ کر. بتکلف فارغ مطلب یہ ہے کہ تم نے اپنے جو مشاغل پھیلا رکھے ہیں اس مشاغل کو اگر دیکھا جائے تو اس میں کہیں بھی میری عبادت کے لیے کوئی وقت اور کوئی گنجائش نکلتی بھی نظر, تم نے اتنا پھیلا لیا اپنا دنیا کا نظام, اتنے سارے جھمیلے اور اتنے کام اور اتنی دنیا داری کو تم نے اپنے چاروں طرف جگہ دے دی ہے کہ اگر اس سب کو دیکھا جائے تو 24 گھنٹے میں تمہارے پاس میری عبادت کے لیے کیا صرف ہو جانے کے لیے فرصت نہیں ہے, تمہیں روٹی کھانے کی فرصت نہیں ہے, جانوروں کی طرح انگریزوں نے تمہارے کو فاسٹ فوڈ پہ ڈالا ہے. فاسٹ فوڈ کا مطلب سمجھتے ہیں کہ بھئی دسترخوان لگا کر اطمینان سے بیٹھ کر جوتے اتار کر ہاتھ دھو کر قمیض اتار کے خالی بنیان میں, اور بیگم صاحب آپ بھی آ جاؤ تو بیٹا آپ بھی آ جاؤ تو بیٹی آپ بھی آ جاؤ تو تم بھی آ جاؤ, اچھا جی اور کیا بھائی اس کے ساتھ میٹھا بھی رکھو, اس کے ساتھ چائے کا بھی انتظام کرو, سلاد ہے بھائی سلاد بھی اس کے ساتھ رکھو, رائتہ بنائے رائتہ بھی بناؤ اس کے ساتھ. اب بیٹھ گئے آرام سے بیٹھ کر, اب اطمینان سے روٹی کھا رہے ہیں, تمہارا کیا حال ہے بھائی, یہ تم کھاؤ یہ تم کھاؤ, یہ اس کو بھی دے رہا ہے اس کو بھی دے رہا ہے, اور روٹی بھی کھا رہے ہیں باتیں بھی کر رہے ہیں, روٹی بھی کھا رہے ہیں باتیں بھی کر رہے ہیں, یہ تو کھانا ہے اطمینان اور بالکل سکون والا کھانا. اور فاسٹ فوڈ کس کو کہتے ہیں؟ فاسٹ فوڈ کس کو کہتے ہیں؟ فاسٹ فوڈ اس کو کہتے ہیں کہ دسترخوان لگانا, بیٹھنا, ہاتھ دھونا, کرتا اتارنا, بنیان میں خالی بیٹھنا, اور جناب جو ہے اس کو بھی بلا اور اس کو بھی بلا, اور لوازمات یہ اس کا ہمارے پاس ٹائم, اور جلدی سے بنا میں جا رہا ہوں آفس کی طرف, جلدی سے بنا مجھے فلانا کام ہے, دیر راستے میں جانوروں کی طرح بس منہ میں ڈالوں گا اور کھاتا ہوا ایک ہاتھ میں میرے کولڈ ڈرنک ہوگی ایک ہاتھ میں میرے بن کباب ہوگا, میں کھاتا ہوا پہنچ جاؤں گا, میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں بیٹھ کے تمہاری طرح آزادانہ روٹی کھاؤں. اس کو کہتے ہیں فاسٹ فوڈ. اس کو کیا کہتے ہیں؟ کتنے شوقین ہو گئے یہ نوجوان فاسٹ فوڈ کے, یہ آہستہ آہستہ اپنا زہر مسلمانوں کی معاشرت میں داخل کرتا ہے کافر. ورنہ فاسٹ فوڈ کا کوئی اسلام میں کانسیپٹ نہیں ہے, اسلام میں فاسٹ فوڈ کا کوئی تصور نہیں, بلکہ تبلیغ والے تو ہمارے یہ کہتے ہیں بھائی جلدی جلدی نماز پڑھ لو پھر اطمینان سے کھانا کھائیں گے. ہم جماعتوں میں چلتے تھے تو وہ کہیں پہنچی جماعت ہماری, اس کے بعد نماز کا بھی وقت ہے اور کھانے کا وقت بھی, کھانا بھی کھانا, بھوک بھی لگ رہی ہے, تو امیر صاحب کہتے ہیں جلدی جلدی وضو کر کے جلدی سے سب ساتھی نماز کے لیے جمع ہو جاؤ, جلدی سے نماز پڑھ کے پھر اطمینان سے کھانا, تو ہم اطمینان سے کھائیں. مسلمان جلد بازی میں کھانا نہیں کھاتا ہے, جیسے آپ لوگ بیٹھ جاتے ہیں تو اٹھنے کا نام ہی نہیں لیتے. تو ہوتا یہ ہے کہ مسلمان کو اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو بہت اچھا بنایا ہے اور ان کو زندگی بڑی پاکیزہ اور اپنے نبی کے ذریعے سے بڑے اچھے اخلاق عطا فرمائے ہیں, لیکن اس کا بھائی یہ مطلب نہیں سمجھنا کہ کھانے کے دسترخوان پہ پھر آدمی وقت ضائع کرتا رہے, یہ مراد نہیں ہے. فاسٹ فوڈ کی